عجیب بات ہے، انسان کے لیے سب سے اہم اس کی اولاد ہوتی ہے اور وہی اسے کتنا کھپا دیتی ہے۔ جانتے ہیں نا کہ ماں باپ کے لیے کتنے ضروری ہیں، بس اسی کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تمہاری غیر موجودگی میں انہوں نے مجھے کیا کیا رنگ نہیں دکھایا، چکرا کے رہ گیا۔ خیر، دیکھا تو میں نے بھی بہت کچھ۔ لیکن اس سارے ہنگامے نے ایک بات اچھی طرح سمجھا دی مجھے۔ وہ کیا؟ انہوں نے تو چلے جانا، ساتھ تو تم نے رہنا ہے نا؟